ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله سبحان الله وأولئك هم الفائزون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين سبحان الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاةً وسلاماً عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگت قصة مختصر سبحان الله حضرت محترم حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے یوم وصال کے مناسبت سے اس مہینے کی 22 تاریخ کو آپ کا یوم وصال ہے. اس مناسبت سے گزشتہ جمعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی آیہ مبارکہ جو آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اس کے ضمن میں چند باتیں عرض کیں. اس آیہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کی چند خصوصیات کو بیان کیا. الذین آمنوا وہاجروا جو ایمان لائے ہجرت کی وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ اور جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا.
اعظم درجہ عند اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ان کا بڑا درجہ ہے. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, اور یہی لوگ کامیاب ہیں. میں نے گزشتہ جمعہ میں یہ عرض کیا کہ ایمان لانے میں حضرت صدیق اکبر سب سے اول, اور ہجرت کرنے میں سب سے افضل. سبحان اللہ. تیسری چیز بیان ہوئی جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درجہ تمام صحابہ کرام سے بلند ہے. جہاں تک جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا سوال ہے, حضرت صدیق اکبر ہر غزوہ میں, ہر سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے, بے شک کسی غزوہ میں بھی آپ پیچھے نہیں رہے, اور اہم مواقع پہ جب بھی ضرورت پڑی, جیسے بھی ضرورت پڑی, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے آگے نظر آئے. اور مال کے ساتھ جہاد کرنے کا جہاں تک تعلق ہے, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ میں کچھ ایسے حضرات تھے جو غلام تھے, اور ایمان لانے کی وجہ سے ان کو تکالیف پہنچائی جا رہی تھی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو خرید کر اللہ کی راہ میں آزاد کر دیتے, کہ جس کو ایمان کی وجہ سے تکلیف پہنچائی جا رہی ہے تو اس کو خریدتے اور خرید کر آزاد کر دیتے. 12 غلام آپ نے اس طرح خرید کر آزاد کیے. آپ کے والد گرامی جن کا نام عثمان ہے اور ابو قحافہ ان کی کنیت ہے, اور اسی نام سے ابو قحافہ کے نام سے ہی وہ مشہور ہیں, وہ فتح مکہ کے موقع پہ ایمان لائے تھے. اس سے پہلے وہ بھی یہ عام جو مکہ والوں کے جو خیالات تھے انہی پہ, اپنے باپ دادا کے دین پہ جمے ہوئے تھے. ان کو معلوم ہوا کہ حضرت صدیق اکبر غلاموں کو خرید کر آزاد کر رہے ہیں, تو انہوں نے بلایا اور بلا کے نصیحت کرنے لگے کہ بیٹا دیکھو, تم غلام آزاد کر رہے ہو, بہت اچھی بات ہے, غلام آزاد کرنا بہت ہی اچھی بات ہے. یعنی اس جاہلیت کے ماحول میں بھی اس چیز کو اچھا سمجھا جاتا تھا کہ کسی غریب غلام کی اس سے گردن سے غلامی کا پٹا اتارا جائے اور اس کو آزاد کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ بہت اچھی بات ہے تم غلام آزاد کرتے ہو, لیکن ایک بات کا خیال رکھو. آپ نے کہا ابا جان وہ کون سی بات ہے؟ تو وہ کہنے لگے وہ یہ کہ جس غلام کو آزاد کرو, دیکھ کے کوئی نوجوان طاقتور اس کو خرید کے آزاد کرو. آپ نے پوچھا وہ کس لیے؟ انہوں نے کہا کہ بیٹا وہ اس لیے کہ کل اگر کوئی تم پہ مشکل وقت آئے گا تو وہ تمہارے اس احسان کا بدلہ چکائے گا اور تمہارے ساتھ کھڑا ہوگا. اگر کوئی بوڑھا ہوگا, کمزور ہوگا, تو اس کو تم خرید کے آزاد کر دو گے, لیکن کل تم پہ کوئی مشکل بنے گی تو وہ تمہاری کیا مدد کر سکے گا. یعنی عام دنیا کے اندر جب بھی کوئی کام کیا جاتا ہے تو اس کا فائدہ اور نقصان دیکھا جاتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا, نقصان کیا ہوگا, کتنا فائدہ ہوگا, کتنا نقصان ہوگا. تو اسی اعتبار سے غلاموں کو بھی آزاد کیا جاتا تھا, تو اسی چیز کو مد نظر رکھا جاتا تھا
कि ऐसा आदमी आज़ाद किया जाए कि कल कोई मुश्किल वक़्त आ जाए तो वो हमारी मदद कर सके, हमारे साथ खड़ा हो सके। जिस तरह दुनिया की रूटीन है तो वो भी इसी नज़रिए के मुताबिक आपके वालिद ने आपको नसीहत की। हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने कहा अब्बा जान मैं इसलिए ये ग़ुलाम आज़ाद नहीं करता कि कल अगर कोई मुझ पे मुश्किल वक़्त आए तो ये मेरी मदद कर सकें। उन्होंने कहा कि फिर तुम किस लिए आज़ाद करते हो, दुनिया में तो हर काम इसीलिए किया जाता है कि उसका फ़ायदा क्या होगा नुकसान क्या होगा। ग़ुलाम को आज़ाद किया जाता है तो इसी नीयत से आज़ाद किया जाता है कि कल वो मुश्किल वक़्त में साथ खड़ा होगा। हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने कहा कि मैं सिर्फ इसलिए आज़ाद करता हूँ कि मेरा रब राज़ी हो जाए, मेरा मौला राज़ी हो जाए। मैं अपने रब की रज़ा के लिए, अपने मालिक को खुश करने के लिए करता हूँ, मैं किसी दुनियावी गर्ज के लिए नहीं करता। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में इसकी तस्दीक फरमाई कि हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाकई सिर्फ अपने रब की रज़ा के लिए ये काम कर रहे हैं। और इसकी एक शान नज़ूल और भी उलमा ने बयान किया है, वो भी इसी से मुतलका है कि वो जो 12 ग़ुलाम हज़रत सिद्दीक अकबर ने ख़रीद कर आज़ाद किए थे उनमें एक हज़रत बिलाल हबशी भी थे। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप भी मक्का के अंदर ग़ुलाम थे और ये भी अजीब बात है कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाते हैं और आशिक़े रसूल हैं। जितने बड़े आशिक़े रसूल हज़रत बिलाल हबशी थे, आपका जो मालिक था उमैया बिन खल्फ, उतना ही बड़ा वो दुश्मन रसूल था, इतना ही बड़ा वो इस्लाम का मुखालिफ था, इस्लाम का रास्ता रोकने वाला था। जब हज़रत बिलाल हबशी मुसलमान होते हैं तो उमैया बिन खल्फ ने हज़रत बिलाल हबशी को तकलीफ़ें पहुंचाना शुरू कर दी, मारना पीटना शुरू कर दिया और इस तरह मारता पीटता, इस तरह तकलीफ़ें पहुंचाता कि जिससे इंसान सुन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसा उसका तकलीफ़ पहुंचाने का अंदाज था कि गर्म रेत पे आपको लिटा दिया जाता, ऊपर भारी पत्थर रख दिए जाते, कभी रस्सी बांध के आवारा लड़कों को दे देता कि इसको मक्का की गलियों में घसीटो। वह हज़रत बिलाल हबशी को मक्का की गलियों में घसीटते, लेकिन जैसे जैसे उधर से तकलीफ़ें बढ़ रही हैं इधर से आपका इश्को आपका ईमान भी उसी तरह बढ़ रहा है। तो एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल हबशी का ज़िक्र किया और फरमाया कि बिलाल का कोई चारा करो। हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने सुना और दिल ही दिल में तहैया कर लिया कि आज शाम से पहले पहले बिलाल को ख़रीदना है और आज़ाद करना है। सुभान अल्लाह। वहाँ पे कुछ नहीं कहा, हुजूर ने फरमाया भाई बिलाल की तकलीफ़ आप देखी नहीं जाती, उसका कोई चारा करो। हज़रत बिलाल हबशी की तकलीफ क्यों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम, बेशक आ गया तुम्हारे पास एक बड़ी शान वाला रसूल जो तुम ही में से है, तुम्हारे खानदान कबीले में से है। अजीजुन अलैहि मा अनितुम, तुम्हारी
بلائی کے بہت زیادہ چاہنے والے، یعنی عزیز علیہ ما عنتم، تمہاری تکلیف پر ان کو بہت زیادہ دکھ پہنچتا ہے، حریص علیکم، تمہاری بلائی کے بہت چاہنے والے، یعنی تکلیف کسی امتی کو پہنچتی ہے، درد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوتا ہے، تکلیف اور دکھ ادھر پہنچتا ہے، تو حضور حریص علیکم، عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم، تو مار ادھر پڑ رہی ہے، تکلیف ادھر ہوتی ہے، تو حضور نے فرمایا بھئی کوئی چارہ کرو، حضرت صدیق اکبر نے تیار کر لیا کہ آج شام سے پہلے پہلے خریدنا ہے اور خرید کر آزاد کرنا ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر گئے، اپنے گھر سے جتنا ہو سکتا تھا مال و دولت لیا، مال و دولت لے کر امیہ بن خلف کے پاس چلے گئے، اور امیہ بن خلف سے کہتے ہیں کہ وہ اس وقت بھی حضرت بلال حبشی کو مار رہا پیٹ رہا ہے، آپ نے جا کے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ بھئی اگر یہ تمہاری بات نہیں مانتا تو اس کو بیچ دو۔ اس نے کہا بھئی اس کو کون خریدے گا، حبشی النسل ہے، زبان اس کی درست نہیں ہے، بات اس کرنے کا اس کو سلیقہ نہیں ہے، کام کرنے کا اس کے پاس طریقہ نہیں ہے، اس کو کون خریدے گا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے فرمایا کہ میں خرید لوں گا، بولو کیا قیمت لگاؤ گے۔ مختصر یہ کہ امیہ بن خلف نے منہ مانگی دولت مانگی، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو گئے، اس نے کہا کہ تمہارے پاس ایک عربی النسل غلام ہے، وہ بھی مجھے دے دو، اتنی قیمت بھی دو اور یہ لے لو۔ حضرت صدیق اکبر نے سب کچھ قبول کر لیا، وہ غلام دینا بھی قبول کر لیا اور پیسے دینے بھی قبول کر لیے۔ امیہ بن خلف نے حضرت بلال حبشی کا سودا کر لیا، وہ جو حضرت صدیق اکبر کا غلام تھا وہ کافر تھا، حضرت صدیق اکبر اس کو نصیحت کرتے لیکن وہ نہیں مانتا تھا، اور اسلام میں کسی پر جبر تو ہے نہیں، لا اکراہ فی الدین، کسی کو زبردستی مسلمان بنایا نہیں جا سکتا، تو اس لیے آپ اس کو نصیحت کرتے وہ نہیں مانتا تھا، وہ کافر تھا۔ حضرت صدیق اکبر نے وہ غلام بھی دے دیا، اس کی منہ مانگی قیمت بھی دے دی، اور حضرت بلال حبشی کو لے لیا۔ امیہ بن خلف جو ہے جب سودا ہو گیا، جو کچھ اس نے مانگا غلام بھی دے دیا، پیسے بھی دے دیے، اور حضرت بلال حبشی کو لے کر جب چلنے لگے، تو امیہ بن خلف جو ہے وہ کہنے لگا، اے صدیق، آج تک میں یہ تمہیں بڑا سمجھدار تاجر سمجھتا تھا، میں سمجھتا تھا کہ تو بڑا عقل مند اور سمجھدار تاجر ہے، مکہ کے عقل مند لوگوں میں تجھے سمجھتا تھا۔ آپ نے فرمایا کیا ہوا، آج کیا ہو گیا؟ اس نے کہا کہ آج پتہ چلا کہ تمہیں تجارت کرنے کا طریقہ ہی نہیں آتا، سلیقہ ہی نہیں آتا، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تجارت کیسے کی جاتی ہے۔ آپ نے فرمایا بھی کیوں، کیا ہوا؟ اس نے کہا نہیں، دیکھتے نہیں ہو کیا دے کے جا رہے ہو اور کیا لے کے جا رہے ہو، ایک عربی النسل غلام اور اتنی رقم بھی دے کے جا رہے ہو، اور اس حبشی النسل کو لے کے جا رہے ہو جس کو کام کرنے کا طریقہ نہیں آتا، بات کرنے کا سلیقہ نہیں آتا۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، گویا کہ آپ نے جو کچھ کہا، ایک پنجابی میں ایک شاعر کہتا ہے، قدر پھلاندا گرج کی جانے مردے کھاون والی، قدر پھلاندا بلبل جانے صاف دماغ والی،
آپ نے فرمایا بدبخت تجھے کیا پتا صدیق کی کیا شان ہے، بلال کی کیا شان ہے، تو صرف اس رقم کو دیکھتا ہے جو تجھے مل گئی، تو کیا پتا، آ مجھ سے پوچھ، اور اگر دیکھنا ہے تو اللہ کے نبی سے پوچھ اور رب ذوالجلال سے پوچھ کہ اس بلال کی کیا شان ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بلال حبشی کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مثنوی شریف کے اندر اس واقعہ کو بیان کرتے ہیں، تو مولانا فرماتے ہیں جب حضور کی بارگاہ میں حاضری ہوئی، مصطفیٰ گفتش کے اقبال جو در خریدن می شوم امباز تو۔ حضرت صدیق اکبر سے کہا کہ اے صدیق تم ایسے کرو، جتنے کا بلال خریدا ہے آدھی رقم مجھ سے لے لو تاکہ بلال کے خریداروں میں میرا نام بھی آئے، می شوم امباز تو، کہ اس کے در خریدن می شوم امباز تو، کہ تاکہ اس کے خریدنے میں میں بھی تیرا ساتھی بن جاؤں، بلال کے خریداروں میں میرا نام بھی آ جائے، کل بروز حشر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میں یہ کہوں کہ یا رب ذوالجلال بلال کو میں نے خریدا تھا، یعنی خریدنے والوں میں میں بھی شامل تھا۔ تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان تھی کہ حضور فرماتے ہیں کہ آدھی قیمت مجھ سے لے لو تاکہ میں بھی اس کے خریداروں میں ہو جاؤں، کل بروز معاشر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میں یہ کہہ سکوں کہ یا رب ذوالجلال بلال کے خریداروں میں میں بھی شامل ہوں۔ سبحان اللہ۔ حضرت صدیق اکبر نے سنا، آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، عرض کیا، گفت ما دو بندگان کوئے تو قدمش آزاد آ بر روئے تو۔ سبحان اللہ۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میں کیا، میرا مال کیا، میں بھی آپ کا غلام اور میرا سب کچھ مال بھی آپ کا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو گویا آپ نے ہی خریدا ہے، میں تو آپ کا غلام ہوں، جو کچھ آقا کی بارگاہ سے ملا ہے اس سے خرید لیا، تو گویا آپ نے ہی خریدا ہے، خریداری میں شامل نہیں بلکہ آپ ہی اس کے خریدار ہیں، یہ تو غلام ہے، آپ کے حکم سے اس کا سودا کرنے والا ہے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں، مولانا نو فرماتے ہیں، چون بدیر آخست روئے مصطفیٰ خر مغشیاً علیہ برکفا۔ حضرت بلال حبشی جیسے ہی حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں فوراً بے ہوش ہو کے گر پڑتے ہیں، کیوں، یہ عاشقوں کا جو ہے نا جہان الگ ہوتا ہے، کہ جب یہ دور ہوتے ہیں تو پھر بھی روتے ہیں، اور جب یعنی جدائی ہوتی ہے تو پھر بھی روتے ہیں، اور جب وصل ہوتا ہے، قرب ملتا ہے تو پھر بھی روتے ہیں۔ یہ عاشقوں کا انداز الگ ہوتا ہے، عاشقوں کے بادشاہ، عارفوں کے بادشاہ حضرت میاں صاحب سرکار کھڑی شریف والے فرماتے ہیں، جنہاں دلاں وچ عشق سمانا رونا کم انا، جن کے دل میں عشق ہوتا ہے ان کا کام بس رونا ہوتا ہے، وچھڑے روندے تے ملدے روندے تے روندے پھر دے را۔ سبحان اللہ۔
بھی روتے ہیں اور جب وصل ہو قرب حاصل ہو جائے پھر بھی روتے ہیں، یہ عاشقوں کی دنیا الگ ہوتی ہے۔ اب جب حضرت بلال حبشی کو خریدا اور خرید کر آزاد کر دیا، بعض لوگوں نے آپس میں بات چیت کی، بھئی اتنی زیادہ رقم دے کے اور ساتھ میں غلام بھی دے دیا اور ان کو خرید لیا، ان کی تو معمولی سی قیمت پہ بھی وہ بیچ دیتا، یہ تو ان کی دیکھ کے بھئی بہت زیادہ یہ خریدنے کے مشتاق ہیں تو اس نے اتنی زیادہ قیمت لگائی۔ ورنہ اگر جو سودا کرنے کا طریقہ ہے جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا لمحے پہ کے سودا کرنا، تو اس طریقے سے سودا کیا جاتا تو بڑی معمولی قیمت پہ وہ دے دیتا، اتنی بڑی قیمت پہ جو خریدا ہے تو ضرور کوئی وجہ ہے، اس کی ضرور کوئی وجہ ہے۔ ہو نہ ہو کسی وقت حضرت بلال حبشی نے حضرت صدیق اکبر پر کوئی احسان کیا ہو تو اس احسان کا بدلہ انہوں نے اس طرح چکایا ہو کہ اتنی بڑی قیمت دے کے ان کو خریدا ہے اور خرید کر آزاد کیا ہے۔ جب یہ لوگوں نے بات کی، ایک وہ کہ آپ کے والد نے آپ کو نصیحت کی کہ بیٹا غلام آزاد کرنا اچھی بات ہے لیکن کوئی طاقتور نوجوان غلام آزاد خرید کے آزاد کیا کرو تاکہ تم پر کوئی مشکل وقت آئے تو وہ تمہارا ساتھ دے سکیں۔ تو حضرت صدیق اکبر نے کہا تھا کہ میں اس لیے نہیں آزاد کرتا کہ میری کوئی مدد کریں گے، میں تو اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں۔ اور دوسرا یہ کہ حضرت صدیق اکبر نے جب بلال حبشی کو خرید کر آزاد کیا تو کچھ لوگوں نے آپس میں بات چیت کی، کسی وقت کوئی انہوں نے کوئی ان پر احسان کیا ہوگا جس کا یہ انہوں نے بدلہ دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى، ان پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے جس کا انہوں نے بدلہ چکایا ہو، إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّ الْأَعْلَى، ان کا یہ کام تو صرف رب اعلیٰ کی رضا کے لیے ہے، اپنے مولا کو راضی کرنے کے لیے یہ انہوں نے کام کیا ہے۔ وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان پر کرم ہے، فضل ہے اور رب کی رضا ان کو حاصل ہے، ان کا یہ فعل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کا پروانہ ان کو مل رہا ہے۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح ایمان لانے میں اول ہیں اور ہجرت میں افضل ہیں، اسی طرح جان و مال میں جہاد کرنے میں بھی آپ کا درجہ سب سے بلند ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔